बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत है। आज हमारे साथ डॉक्टर ताहिर जमील है और हम बात करेंगे चाइनीज़ इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट की, और जिसमें चाइना कहता है कि उसने मल्टीलैटरलिज्म को अपना लिया है, उसको पुश कर रहा है, उसको सपोर्ट कर रहा है, और साथ में ओपनिंग अप की पॉलिसी के ऊपर गामजन है और दुनिया के अंदर अमन चाहता है, और अमन भी एक अथॉरिटेटिव डायलॉग के जरिए से। इसका क्या मतलब है, क्या फ़र्क है चाइना की पॉलिसी और अमेरिकन पॉलिसी के अंदर? बज़ाहिर तो दोनों के अहदाफ हमें एक ही नज़र आते हैं, लेकिन इंस्ट्रूमेंट्स गालिबन दोनों के काफ़ी मुख्तलिफ हैं। ताहिर, ये चाइना की जो मल्टीलैटरलिज्म को सपोर्ट करने की पॉलिसी है, इसे आप कैसे देखते हैं सबसे पहले? और फिर कहते हैं हम ओपनिंग अप की भी बात कर रहे हैं। हाँ, मुझे बातों में आता तो बहुत अच्छी चीज़ है, यदि हम अपने आप को ओपन करेंगे, मुख्तलिफ लोगों से बात करेंगे, लेकिन मुझे प्रैक्टिकली ये इस तरह होता हुआ मुश्किल लगता है। क्योंकि देखिए, मैं इंटरनल सिस्टम के डायनामिक्स को देखता हूँ, स्ट्रक्चर्स को देखता हूँ। अब आप मुझे बताएं, आपसे मेरा क्वेश्चन है कि भाई यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर जब उनकी फॉरेन पॉलिसी बनती है तो उनके ऊपर सबसे बड़ा प्रेशर क्या होता है? पब्लिक प्रेशर ऑर्गेनाइज्ड है। फॉर एग्जांपल, अगर जिस तरह मैं आपको अगर एग्जांपल दे दूं, मैं पॉलिटिकल सिस्टम को ओपनिंग अप की बात नहीं कर रहे, मैं वो इकोनॉमिक सिस्टम की कर रहे हैं, जो जिसको 24 साल उनके रिफॉर्म। देखिए, बात पता क्या है, आपको मैं बताऊं कि एक होता है मार्जिनल इफेक्ट। चाइनीज सिस्टम के अंदर जितना कंट्रोल का मैकेनिज्म है, प्रॉब्लम ये है कि हम तो एक चाइना के सिस्टम को इतना ज्यादा एनालाइज नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे पास डेटा इतना ज्यादा अवेलेबल नहीं है। हमारे पास ज्यादातर जो इन्फॉर्मेशन होती है या फॉरेन स्कॉलर्स की होती है, या उनके कुछ स्कॉलर्स हैं जो इसके ऊपर लिखते रहते हैं। बाकी ठीक है, ओपन अप कर रहे हैं, और मल्टीलेटरल होने के अलावा चारा भी कोई नहीं है। आप अगर अपने आप को तमाम रीजन्स के अंदर पेनिट्रेट करना चाहते हैं, आप सेंट्रल एशिया में पेनिट्रेट करना चाहते हैं, आप फॉर एग्जांपल के साउथ चाइना सी के ऊपर करना चाहते हैं, तो आपको मल्टीलेटरल होना पड़ेगा। आप हर किसी के साथ दुश्मनी मूव नहीं ले सकते ना। किसी के साथ आपको अच्छे ताल्लुकात रखने पड़ेंगे, बाकी के साथ आप बुरे रख लें, लेकिन ये तो मजबूरी है। और बल्कि हर दुनिया के अंदर ये चीज साबित हो चुकी है कि भी मल्टीलेटरलिज्म ही है। उसके लिए फिर आप मुख्तलिफ किस्म के फोरम अवेलेबल किए गए हैं, ह्यूमन कॉन्शियसनेस का नतीजा था कि भी जहाँ लोग बैठे मिलजुल के बात करें, ताकि किसी क्राइसिस से पेश आमदा क्राइसिस से पहले हम उसका कोई तदारुक कर सकें। लेकिन क्या अमेरिकन पॉलिसी भी यही नजर आती है, मल्टीलैटरलिज्म को अमेरिका सपोर्ट करता है, या फिर अपनी यूनिलैटरल जो अजारादारी है दुनिया के अंदर उसको कायम रखना चाहता है, जिसमें इंडिया को क्वाड के अंदर सेंट्रल पोजीशन देता है? देखिए, उसका आप इंडिया का, अमेरिका का आप इस तरह देख लेना कि बड़ी पावर है, वो चाहती है कि जो दुनिया का वर्ल्ड ऑर्डर है वो उसके नॉर्म्स के मुताबिक रहे, जो वैल्यू सिस्टम उसने पूरी दुनिया के लिए सोचा हुआ है, हर चीज उसका इकोनॉमिक सिस्टम, उसका स्ट्रेटेजिक डिजाइन जितने भी हैं, वो सारे उसके मुताबिक होने चाहिए। अब उसके दो तरीके हैं, या तो आप सप्रेशन अपना लें, या आप लोगों को पार्टिसिपेशन दें, लेकिन पार्टिसिपेशन की कास्ट बहुत होती है। मुझे अभी भी, मैं कल पढ़ रहा था कि भी जो ट्रीटी ऑफ वर्साई होता है आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, जिसमें जर्मनी के ऊपर काफी सारे जुर्माने लगते हैं, जो अपनी मैं लोकल जबान में कह लूँ, जिसको वॉर इंडेमनिटी आप जिसको कहते हैं, जो उन्होंने देनी थी बाकी यूरोपियन ममालिक को, और उन्होंने वो नहीं दे पा रहे थे, तो अमेरिकन क्योंकि गारंटी था, तो अमेरिका को आना पड़ा, तो वो कर्जे सारे या रिस्केड्यूल हुए, और जर्मनी के वो कर्जे उनकी मद में अमेरिका ने पे किए। तो कहने का मतलब ये कि जब आपको मल्टीलेटरल होने पड़ेगा, आपको कम से कम एक बेनेवोलेंट रोल तो अपनाना पड़ेगा। अगर आप कहीं पर भी अपना इकोनॉमिक प्रोजेक्ट लेके जा रहे हैं, आपको ये प्रूव करना पड़ेगा कि ये अगर मेरे फायदे में है तो आपके भी बहुत फायदे में है। ये चीज और उनकी इंडस्ट्री को आपको खड़ा करना पड़ेगा, क्योंकि इस दुनिया के अंदर सबसे बड़ा चैलेंज क्या है कि लोगों, हर मुल्क के पास अपनी एक बहुत बड़ी आबादी है। इस वक्त दुनिया के अंदर जो भी मुल्क है, फॉर एग्जाम्पल चाइना पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को बढ़ाना चाहता है, सी पैक है, BRI है, बाकी चीजें, तो पाकिस्तान को भी ये इंप्रेशन जाना चाहिए कि इस प्रोजेक्ट के साथ जुड़ के पाकिस्तान की मीशत तरक्की करेगी, पाकिस्तान के अंदर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी, पाकिस्तान के लोगों को रोजगार मिलेगा, और पाकिस्तान अपने आप को पहले से ज्यादा महफूज सा सफर करेगा। अजम्पशन तो यही है पाकिस्तान के अंदर के जो सी पैक का प्रोजेक्ट है, इसमें कोई शक नहीं, पाकिस्तान के अंदर ये अजम्पशन है, और बेहतरी कहने की होती हुई नजर भी आ रही है। इंफ्रास्ट्रक्चर आपका अच्छा बिल्कुल डेवलप है, इसमें कोई शक नहीं। अच्छा ताहिर, ये फरमाइएगा ना कि आपने बात की अमेरिकन अपने वैल्यूज को प्रमोट करना चाहते हैं। वैल्यूज तो उसकी डेमोक्रेसी है, ह्यूमन राइट्स का प्रमोशन है, जो सॉफ्ट कल्चर है अमेरिका का, और वो इनफैक्ट दुनिया में सबसे ज्यादा पावरफुल आपको नजर आता है, बड़ा इंप्रेसिव किस्म का है।
غالباً وہ چائنا کا نہیں ہے، غالباً وہ رشیا کا نہیں ہے، دوسرے ممالک کا نہیں ہے، لیکن اب اگر نیو یارک کی لیجسلیٹو اسمبلی سے تھامس جیفرسن کا مجسمہ ہٹایا جائے اور وار مونگرر کو آپ سپورٹ کریں، اور پھر آپ کی یوکرین میں وار چل رہی ہے، آپ اسرائیل کو سپورٹ کریں، ریسنٹلی 2 4 دن پہلے لاسٹ بیچ جو ہے نا ایک اور ہتھیاروں کی اسرائیل کو دی ہے اور وہ دوبارہ وہاں پہ وار شروع ہو گئی ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہاں پہ امریکنز اپنے ویلیوز کو کیسے پروموٹ کر سکتے ہیں، یہ تو آپ اسپیس دے دیں چائنا کو کہ وہ اپنا سافٹ امیج وہاں پہ پروموٹ کریں۔ دیکھیے بالکل چائنا اپنا سافٹ امیج پروموٹ کر سکتا ہے، اور چائنا کے پاس اس مد میں اپنا کافی کچھ ہے کہ چائنا کا اس طرح سے اگر اس کی پوری ہسٹری دیکھی جائے اتنی ایکسپینشنسٹ ڈیزائن نہیں ہے۔ ایون ایک دور میں تو آپ یہ دیکھ لیں کہ چائنا کی جو ماوسٹ موومنٹ تھی، کلچرل ریولوشن تھا، اس کو خاص طور پہ جو پوسٹ کلونیل ڈسکورسز اور اسکالرشپ جہاں پر پنپی، جیسے لائک فرانس اور پیرس، جس میں آپ سارترے کا نام لیتے ہیں، ان لوگوں نے اس کو بڑی اچھی نگاہ سے دیکھا تھا۔ چائنا کوئی اس طرح نہیں کہ بھئی آپ میں ٹوٹلی کہہ دوں کہ اس کی بلیجرینسی ہے جو اس کے امیج کو ڈومینیٹ کرنی، ایسا نہیں ہے۔ باقی امریکہ کا جہاں تک تعلق ہے، وہاں پر ہمیشہ جو چیز رہی ہے جس کو میں ریزیلینس کہتا ہوں، کہ وہ مڑ بھی جاتے ہیں، وہ اڑ بھی جاتے ہیں۔ اب کیونکہ ان کے ساتھ وہ بڑا پرابلم ہوگا، آج ہی ایک ڈیسیژن آیا، میں سن رہا تھا کہ اسرائیلی باشندوں کو ویزے اس نے بند کر دیے، امریکنز نے، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ آئے اور لوگ ان کے اوپر حملے کریں۔ اب ایسا ایسا اوپینینز ہیں وہاں ڈیولپ ہوتی ہیں، تو یہ میں آپ کو بتا دوں وہاں کی جو کلیکٹیو اوپینین ہے وہ ڈومینیٹ کرتی ہے، چاہے وہ پروپیگنڈا کے ذریعے پیدا ہوئی ہے، چاہے اس کے پیچھے کوئی ایک ڈسکورس ہے، کوئی ڈبیٹ ہے، یا کوئی ریٹورک ہے، جیسا بھی ہے، اگر اس نے پاپولر مائنڈ سیٹ کو ڈومینیٹ کر دیا ہے تو پالیسی اسی طرح سے نکلے گی، آپ چاہے جو بھی کریں۔ اکنامک پراسپیرٹی وہ چائنیز کا بھی ہدف ہے، امریکنز اور ویسٹ کا، پوری دنیا کا ہدف ہے، پوری دنیا کا اکنامک پراسپیرٹی ہوگی تو آپ ٹیکنالوجی کے انوویشن پہ بجٹ لگا سکتے ہیں، ہتھیار خرید سکتے ہیں۔ اچھا چائنیز بھی بزنس کر رہے ہیں، لیکن وہ ان کا جو انسٹرومنٹ ہے وہ ڈپلومیسی کے ذریعے سے، ملٹی لیٹرل فورمز کے ذریعے سے۔ امریکنز کا ہم دیکھتے ہیں کہ وہ وار شروع کر دیتے ہیں، مثال کے طور پہ عین الاسد جو اڈا ہے اس وقت عراق میں، اس کے قریب آئل آپ کے ریزروائر ہیں، جہاں پہ سیریا میں جو پورشن ان کے ہاتھ میں، وہاں پہ تیل اور گیس کے ریزروز ہیں۔ اسی طریقے سے اسرائیل کا بھی کہا جا رہا ہے جو برٹش نے ویٹو کیا، اور رشی سوناک جو سپورٹ کر رہا ہے اسرائیل کو کہ نارتھ غزہ کے اوپر قبضہ کرے، کہتے ہیں وہاں پہ گیس کے ریزروز ہیں، اور اس پہ کلیم کر رہا ہے اسرائیل چونکہ وہ بی پی یعنی برٹش پیٹرولیم کو وہ دے رہے ہیں، اس سے رشی سوناک کی جو وائف ہے اس کی جو کمپنی ہے وہ اس کو اس سے بینیفٹ لے گی۔ تو اکنامک پراسپیرٹی نظر آ رہی ہے، لیکن ملٹری ایز اے ہارڈ پاور جو ہے وہ ایز اے انسٹرومنٹ یوز ہو رہا ہے امریکہ اور ویسٹ کی طرف سے، جبکہ چائنیز ڈپلومیسی کے ذریعے، ملٹی لیٹرلزم کے ذریعے، انویسٹمنٹ کے ذریعے، سی پیک اور بی آر اے کے ذریعے سے ان چیزوں کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ دونوں کے آپ دونوں کا کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ اس کو سیکورٹی کو نا اتنا سادہ انداز میں نہ لیں۔ بات یہ ہے کہ یہ جو ریسنٹ خاص طور پہ 20 25 سال ہیں، اس کی چاہے وجوہات کوئی بھی ہوں، لیکن ایک ٹیررزم کا ساتھ ہوا ہے۔ اب یہ جو ٹیررزم ہے اس کو کنٹرول کرنا یہ بہت مشکل کام ہے، کیونکہ آپ کا جو سسٹم آف انالیسس جو ہم آئی آر کے اندر پڑھتے ہیں، اس میں اندر جو بنیادی یونٹ ہوتا ہے وہ اسٹیٹ ہوتا ہے۔ اسٹیٹ میں اس کا ہم کاسٹ اینڈ بینیفٹ انالیسس بھی کرتے ہیں، کبھی ہم زیرو سم گیم کی بات کرتے ہیں۔ اب ٹیررسٹ کیا ہے کہ ہی از سولجر ایٹ لارج، نہ اس کی زمین کے ساتھ جڑا تھا یا کچھ، اس لیے وہ سیکورٹی چیزوں کے لیے جو ان کو سیکور کرنے کے لیے اور اسے کسی علاقے کو یا جگہ کو محفوظ کرنے کے لیے، لوگوں کو تحفظ دلانے کے لیے آپ کو کافی سارا حد تک آگے جانا پڑتا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا ڈیلیما ہے، اور انفارچونیٹلی جیسا بھی آپ کہہ دیں کہ بھی پچھلی 2 دہائیوں کا 3 دہائیوں کا جو بھی ٹیررزم کی موومنٹس ہیں یا ٹیررسٹ آئیڈیالوجیز ہیں، وہ ساری کی ساری امریکہ کے خلاف، یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے خلاف، اور جس کی وجہ سے آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ بھی بش جونیئر کے دور میں پریمپٹیو اسٹرائک کی بات کی گئی، تو وہاں پر بہت زیادہ ہے۔ اور ٹیررزم کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں امریکن ہیومن کاسٹ بھی بہت زیادہ بڑی ہے۔ لیکن جو یہ آپ نے پریمپٹیو اسٹرائک کی بات کی، اس سے تو امریکہ کا قائم کردہ خود کا جو آرڈر ہے وہ ڈسٹرب ہو کے نہیں رہ گیا؟ پریمپٹیو اسٹرائک انٹرنیشنل لا کی کھلم کھلا بالکل ہو جاتی ہے۔ میں دیکھیں یہ جو جتنی سائن پوسٹنگ ہم کرتے ہیں نا پولیٹیکل ماڈلز کی، اٹ از یوٹوپیا۔ آپ ڈیموکریسی کی باتیں کرتی ہیں، یہ تقریباً ساری یہ جتنی چیزیں بھی ہیں یہ یوٹوپیا ہے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھی ہم نے 100% اچیو کر دیا۔ دنیا میں بات کی جاتی ہے کہ ڈیموکریسی از یوٹوپیا،
اب کوئی ملک اس کو اچیو کرتا ہے, کوئی ملک اس کو اچیو نہیں کرتا, کتنا اچیو کرتا ہے وہ ایک اور بات ہے, لیکن ان چیزوں کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. امریکنس کے لیے بہت بڑا پرابلم یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر اکنامک ورلڈ آرڈر کو کیسے اپنے ہاتھ میں رکھا جائے, دنیا کے اسٹریٹجک آرڈر کو کیسے ہاتھ میں رکھا جائے. اور اس وقت میں کہہ سکتا ہوں کہ امریکہ کی کمپٹیشن ہے وہ بہت زیادہ حد تک سبسٹانشل ہو چکا ہے. چائنا جس صورت میں آ چکا ہے اور باقی پاور جس طرح سے آ چکی ہیں, اور اس وقت دنیا کے اندر سب سے زیادہ ضرورت ہے یہ جو ٹرانزیشن ہو رہی ہے, پاور ٹرانزیشن ہو رہی ہے, اکنامک ٹرانزیشن ہو رہی ہے, یہ پیسفل ہونی چاہیے. اور یہ دنیا کی تمام پاورز کی رسپانسبلٹی ہے. اگر یہ پیسفل نہ ہوئی, اٹ وڈ بی, یہ ایک تباہی ہوگی. پیسفل ٹرانسفارمیشن کے لیے میکینزم کیا ہے؟ ہاں, پیسفل ٹرانزیشن کے لیے میکینزم کیا؟ دیکھیے, میں آپ سے تو بات کر سکتا ہوں کیونکہ آپ کی اپنا تھیوریٹیکل بیک گراؤنڈ رہا یاد میں نا. ایک اسمپشن ہے کہ بھئی دو ملک, فار ایگزامپل ایک جو ہے ٹارگیٹ کنٹری ہے, آپ کو میں ایک مثال دیتا ہوں. برٹش بہت بڑی پاور تھا, امریکہ ایک پاور بن کے ابھرا, لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کانفلکٹ نہیں ہوا. ٹھیک ہے, یعنی کہ امریکہ نے ڈومینیٹ کیا نا, یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نے برٹش پاور کو ڈومینیٹ کیا. کیا ریزن تھی؟ لڑائی ہونی چاہیے تھی نا. اس کی بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ دونوں جو بنیادی نارمز اور ویلیوز تھے, جو انٹرنیشنل سسٹم کے حوالے سے تھے, جو کہ گلوبل سیٹلمنٹس کے حوالے سے تھے, ریجنل سیٹلمنٹس کے حوالے سے تھے, ان چیزوں کے اوپر دونوں کا ایگریمنٹ تھا. سویلائزیشن, دونوں ڈیموکریسی کی بات کرتے تھے, اور ایون کوئی پرابلم, ایون کلچرل کنیکٹیوٹی بہت زیادہ تھی. اب یہ جو پاور ٹرانزیشن کی فیز میں اس وقت ہم اب چائنا ان نارمز کے ساتھ بالکل ایگری نہیں کرتا جو امریکن ایگری کرتا. چائنا ڈیموکریسی کی بات نہیں کرتا, چائنا کہیں بھی ڈیموکریٹک پروموشن کی بات نہیں کرتا. جہاں پر بھی چائنیز انویسٹمنٹ گئی ہے وہاں پر کافی سارے ڈاؤٹس بھی آئے ہیں, ڈیولپمنٹ بھی گئی ہے. تو اب ملیٹریلی جس طرح سے ان کی انگیجمنٹ ہو رہی ہے تائیوان کے ایشو کے اوپر, ساؤتھ چائنا ایشو کے اوپر, دیٹ از آلسو پرابلمٹک. تو اور دونوں they are poles apart in terms of their ideologies. Am I right? تو یہ پاور ٹرانزیشن سویلائزیشنل بھی ہے اور نارمز کے اوپر بڑا کانفلکٹ ہے. جیسا رشیا کو آپ ایگزامپل کریں, رشیا چلو اس نے وہ ٹرانزیشن سے نہیں گزر سکتا, رشیا اسی طرح ختم ہو گیا, ورنہ رشین سسٹم تو ایکسیپٹیبل نہیں تھا دنیا کو. مجھے یوں لگتا ہے جیسے مثال کے طور پہ وہ جو ریفارمیشن کی موومنٹ چلی انلائٹنمنٹ کی, چونکہ برطانیہ سے اٹھی اور پھر وہ امریکہ میں اس کی مینیفیسٹیشن ہوئی, تو وہ جو ہم کہتے ہیں نا کرسچن زائنزم, اس کی وجہ سے جو وجود میں آیا, کیونکہ وہاں پہ ہوموجینٹی تھی, لہٰذا وہاں پہ آپ کو وار نظر نہیں آتی. ادروائز وہی سویلائزیشن جرمنی کے کیس میں بھی نظر آتی ہے ان ٹرمز آف ریلیجن, وہی سویلائزیشن رشیا کے کیس میں بھی نظر آتی ہے, لیکن وہاں پہ چیلنج کیا. لیکن وہ جو چیلنج تھا, ہٹلر تھا, وہ کبھی بھی ان نارمز کے ساتھ ایگری نہیں کر سکتا تھا. جو آپ لبرل ایکسیپشنلزم ہم جس کو کہتے ہیں, جو وڈرو ولسن سے سٹارٹ ہوتا ہے, یہ جو امریکن آئیڈیالوجی تھی یا وہ جو سسٹم تھا, وڈرو ولسن بھی کرسچن زائنسٹ تھا. اب کہہ دیں, میں وہ نہیں کہہ سکتا, ایویڈنسز اب تو سامنے آ گئے, وہ ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہتا, لیکن اس کے ایک انٹرنیشنل اپروچ تھی. ٹھیک ہے نا. اب اگر ہٹلر آ جاتا تو وہ کیا ہوتا, اس نے بچانا تھا کسی کو, یعنی کہ اس کی اپنی ہسٹری لکھتا ہوں, رشیا ڈومینیٹ کر جاتا تھا, ہم کیا کرتے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بھئی ایک امریکن مائنڈ کے اندر جو ویسٹرن ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں نا, ان میں ایک ہے پارٹیسپیشن, کہ بھئی جنگ کو وہ آخری آپشن کے طور پہ لیتے ہیں. اس سے پہلے وہ باقی جتنے حربے ہوتے ہیں کسی بھی جگہ پہ جاتے ہیں ان کو آزمایا جاتا ہے, لوگوں کو پارٹیسپیٹ کریں گے, لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کریں گے. جنگ کو وہ اوائڈ کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ان کے ذہن میں ہے کہ وار بہت زیادہ کاسٹلی بزنس ہے. اس کا ایک میں آپ کو ایک بہت بڑی ایگزامپل دوں. اور ان ڈیموکریسی میں کہتے ہیں کہ اگر کوئی ڈیموکریٹک لیڈر ہے, کوئی پرائم منسٹر ہے یا پریزیڈنٹ ایگزیکٹو اتھارٹی ہے, اگر وہ جنگ جیت بھی جائے وہ الیکشن ہار جاتی ہے, کیونکہ جو امیڈیٹ اکنامک پریشر ہوتا ہے لوگوں کے اوپر وہ اس کو کاسٹ کرتا ہے. تو لہٰذا انٹرنل ڈائنامکس ڈیموکریسیز کے بہت زیادہ مختلف ہیں. اب چائنا کے اوپر بھی بہت بڑا جو پریشر ہے, میں سمجھتا ہوں کہ کیونکہ ہمارے پاس ڈیٹا نہیں ہے جس کو ہم اینالائز نہیں کر سکتے, چائنیز پاپولیشن ایک بہت بڑا پریشر ہے. اب جسٹ امیجن کہ چائنا از دا سیکنڈ بگیسٹ پاپولیشن اور انڈیا ساتھ ہے. ہم امیجن اب ایسے ملک کیا کوئی کانفلکٹ افورڈ کر سکتے ہیں؟ یہ ایسے ملک صرف ایک کمپٹیشن افورڈ کر سکتے ہیں, دیٹ از کمپٹیشن ان دا مارکیٹ, دیٹ از دا کمپٹیشن ان دا اکانومی. دوسرا جو بھی کمپٹیشن ہوگا وہ ایٹم بم سے زیادہ خطرناک ہوگا. یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن اس کیس کے اندر آپ انڈیا کو کہاں فٹ ان کرتے ہیں, جو کہ $22 بلین کے اس نے نئے ہتھیار خریدے ہیں 1-2 سالوں کے اندر. پیٹف کی رپورٹ بھی اس طرف نشاندہی کریے, تو اس پوری کمپٹیشن میں نئے ابھرتے ہوئے منظرنامے میں انڈیا کہاں کھڑا ہے؟ دیکھیے
इंडिया की अगर इकोनॉमिक प्रोफाइलिंग देखें वो तो बहुत बेहतर हो रही है। 7.6% अच्छा खासा ठीक जा रहा है। और दूसरा ये है कि दुनिया का जो अगर इंटरनेशनल जीडीपी में उसकी रेशियो है जो वो दिन ब दिन उसका हिस्सा ही बढ़ रहा है, इंक्रीज हो रहा है। लेकिन इंडिया के ऊपर मेरी जो रिजर्वेशन है वो ये है, चाइना अगर अपने इर्द गिर्द नेबर के साथ ठीक ना हो मुझे समझ आता है, चाइना इज ए टोटलिटेरियन कंट्री, टोटलिटेरियन स्टेट। लेकिन इंडिया बीइंग अ डेमोक्रेसी, लेकिन जब मैं उसको देखता हूँ कि अपने जितने उसके हमसाय ममालिक हैं किसी के साथ भी उसके ताल्लुकात ठीक नहीं। अब मुझे समझ नहीं आ रही कि ये जो जितना इसने असला लिया है हिमालय की बर्फ पिघलानी है क्या करना है क्योंकि उनसे किसी भी बेवकूफ़ी की तवक्को की जा सकती है। अब फिर मुझे गालियां पड़वाओगे इंडियन अपने ऑडियंस से क्योंकि पता नहीं क्यों इंडिया मुझे ना सीरियस अक्सर नहीं लगता। अक्सर वो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ना मूवी के अंदर ना मजाया मूड होता है, कॉमेडी कॉमेडी अलग कॉमेडी के मूड में होते हैं। जो कॉमेडी उन्होंने की है इस दफा वर्ल्ड कप के अंदर, वेरी बैड। और वो एटीट्यूड था कि अजीब एटीट्यूड था, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट नहीं है। अच्छा, ये पॉलिटिक्स में भी और ये बिल्कुल मैं मैं समझता हूँ कि जो कुछ नरेंद्र मोदी स्टेडियम में वर्ल्ड कप के फाइनल के टाइम के ऊपर हुआ है, ये इसको आप इस पूरे माइंड सेट को इंडिया के ऊपर फैला, ये कभी भी नहीं चाहिए। यार कंपटीशन है, कोई बंदा आया है मेरिट के ऊपर आया है, उसको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। अब वेस्टर्न जो मैचेस ऑस्ट्रेलिया में भी होते हैं, बाकी जगहों पे आप देख लें, लोग अप्रिशिएट कर रहे होते हैं, पीपल फील लाइक होम। अब यही माइंडसेट है, ये इंडिया के ज़हनों से ना अभी एक्सक्लूजन नहीं निकल सकी। वो बस जिंदगी के अंदर कभी मिडल और ग्रे एरिया में नहीं सोचता है या नहीं है। और आई डोंट नो कि व्हाट इज गोइंग टू डेमोक्रेटिक मॉडल बड़ा ही सक्सेसफुल है, तो इसमें तो मोदी साहब बड़े सक्सेसफुल हैं। वो तो बड़ा वेल 17% उन्होंने वोट बैंक गेन किया है। छत्तीसगढ़ का भी आप छत्तीसगढ़ से इलेक्शन जीते जीते हैं नहीं, दो रियासतों और का जीते हैं। मोदी ने एक नई चीज दिखाई है अमेरिका को। मोदी को जिस हवाले से मैं अप्रिशिएट करूँ, उसने अमेरिका के अंदर, और ये इसमें मोदी नहीं है, मनमोहन सिंह के दौर से ये चीज कंटिन्यू हुई है, इंडिया एक नए फेज में दाखिल हो गया। और इंडिया मैं कहता हूँ कि उनके लोगों में एक नई रूह फूंकी गई। उनको ये यकीन हो गया है कि हम इकोनॉमिकली दुनिया के साथ कम्पीट कर सकते हैं, हमारे अंदर इतना पोटेंशियल है। जस्ट इमेजिन कि आपकी ये जो बॉलीवुड इंडस्ट्री है, फिल्म इंडस्ट्री, इट इज द सेकंड बिगेस्ट इंडस्ट्री इन द वर्ल्ड। उसका अगर आप वॉल्यूम उठा के देख लें तो मैं कह सकता हूं कि भी ये कॉन्फिडेंस मोदी ने दिया है कि जिसकी वजह से आप देखते हैं लोगों को ये यकीन हो गया है कि माशी तौर पे इंडिया कि दुनिया के किसी भी मुल्क के साथ कम्पीट कर सकता है। और एक और बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस है, उसमें शायद इंडियन होमलैंड का रोल कम हो, वो है इंडियन डायस्पोरा। वो दुनिया के अंदर जितना वाइब्रेंट डायस्पोरा साबित हुआ है इस वक्त, वेस्ट को अगर आप देख सकते हैं कि वेस्ट का फ्यूचर देख सकते हैं, उसमें आप इंडियन डायस्पोरा के रोल के बगैर आप उसको इमेजिन नहीं कर सकते। बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट। इसमें इंडिया को आप क्या सजेस्ट करेंगे? क्या ये जो वॉर टाइप स्ट्रेटजी है, धमकाना, जिस तरह हम पड़ोस की बात करें, वो सूट करता है, या पीसफुल अंदाज से उन पड़ोसी ममालिक में इंडियन डेवलपमेंट के स्टेक्स को? इंडिया को मैं एक चीज जरूर कहना चाहूंगा, जितने और बल्कि साउथ एशिया पूरे के अंदर चाइना को मिला के आगे कि इस इलाके के अंदर जितनी आबादी है, जितना डेमोग्राफिक मटेरियल है, ह्यूमन मटेरियल है, इस मुल्क के अंदर तो एक्सट्रीम किस्म की स्टेबिलिटी होनी चाहिए। किसी भी मुल्क, कोई भी मुल्क ये अफोर्ड नहीं कर सकता कि दूसरे मुल्क के साथ लड़ाई करे। यहाँ पर अगर एक चिंगारी भी भड़की ना, आपको मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ डेथ्स। और मैं समझता हूँ कि इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी ये मुल्क नहीं अफोर्ड कर सकते। आप पाकिस्तान की देख लें कितनी आबादी है, इंडिया की कितना आबादी है, चाइना की, तो इनको रीजनली बहुत इंगेज होना पड़ेगा। मुझे कभी कभी डर लगता है, डर मुझे ऐसा लगता है कि यार इतनी बड़ी आबादी है, और जब मैं इनके लीडरशिप का माइंडसेट देखता हूँ तो मुझे खौफ आता है कि कहीं ये डबल ना कर सकते। और जिसमें इंडिया को मैं सर फहरिस्त रखूंगा, क्योंकि बीइंग अ बिग कंट्री उसका रोल भी सबसे ज्यादा है। और कल अगर कोई औनी पौनी या बहुत बुरा हालात हो गया तो उसके स्टेक्स भी सबसे ज्यादा होंगे, उसके नुकसान भी सबसे ज्यादा। हम तो वैसे ही जीरो लेवल की समझ इस सारे उभरते हुए सिनारियों में खिते की सूरत हाल हो या ग्लोबल जो कंडीशन हमारे सामने आ रही है, जहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ पावर आ रहा है, उस सूरत में, और कहा जा रहा है कि एशियन सेंचुरी अब तो यूरोप में नैरेटिव कंस्ट्रक्ट हो चुका है, इसमें कोई शक। पाकिस्तान को क्या करना चाहिए? पाकिस्तान कहाँ खड़ा है? पाकिस्तान देखें जी, इस क्रिटिकल टाइम के ऊपर ना पाकिस्तान के कम अज कम काफी सारे रीजनल मसाइल होने थे, वो हल हो चुके होते। और हम इस वक्त सर जोड़ के बैठे होते हैं कि हमने माशी तौर पे कैसे आगे जाना है, ह्यूमन कैपिटल को कैसे एडजस्ट करना है। पाकिस्तान के अंदर भी मुझे अफसोस होता है कि भाई इंडिया को मैं क्रिटिसाइज करता हूँ,
ہمارے یہاں بھی کوئی خاص امید افزا چیزیں نہیں ہیں. ہمارے یہاں ابھی تک ایک چیز کا فقدان ہے, دیٹ از دا اسٹیبلٹی. آپ کی فارن پالیسی آپ دیکھیں, افغانستان کے ہمارے جو حالات بن رہے ہیں, ہم نے یہ تو نہیں سوچا تھا کہ بھی ہمارا ویسٹرن بارڈر بھی ہمارے لیے اتنا بڑا چیلنج بن جائے. تو ایسٹرن بارڈر پہ تو ٹھیک ہے, ہم ہمیشہ کنونس تھے کہ وہاں پر حالات خراب ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اپنے آپ کو کنیکٹ کرنا چاہیے اپنے نیبرس کے ساتھ ان پازیٹیو سینس, اور اپنے اکنامک ان روڈز بنانے چاہیے ریجن کے. اگر اکنامک ان روڈز نہیں بنیں گے, خدا نہ خاصہ کہیں ایسا ٹائم آ جائے کہ آپ تو بنانا چاہیں لیکن وقت گزر گیا. نیبرس کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں. مودی صاحب دوبارہ پاور میں آ رہے ہیں جو کہ ریزلٹس بتا رہے ہیں. دوسری طرف طالبان کی حکومت رہی. ان دونوں کے ہوتے ہوئے نیبرس میں ان روڈز کیسے بنے؟ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ جو ہمارے جو بارڈرز کے اوپر حالات خراب ہیں اس کے ساری ذمہ دار ہم خود ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ اس وقت جو بھی حالات بنے ہوئے ہیں اس میں ان بڑے ممالک کا بہت زیادہ رول ہے. افغانستان سیکھ جائے گا. افغانستان میں بھی آپ اگر آپ دیکھ لیں کہ بھی طالبان کے اندر بلیجرنسی ضرور ہے, لیکن ان کے کبھی کبھی میں دیکھتا ہوں ان کا بڑا کیلکولیٹڈ مووز ہوتی ہیں. آپ یہ سمجھ لیں کہ جب امریکنز آئے تھے افغانستان کے اندر, افغانستان کی آبادی 2 کروڑ تھی, اب وہ تقریباً 4.3 کروڑ ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ ان کے لیے آسان ہے, ان کو بہت زیادہ رسپانسبل ہونا پڑے گا. 50 لاکھ کی آبادی کا شہر ہے کابل. اب آپ ایسی انسٹیبلٹی وہاں افورڈ نہیں کر سکتے. تو میرا اپنا جو کنسرن وہ یہ ہے کہ آبادیاں بہت زیادہ ہیں, اور اس کے لیے ہمیں چائنا کے ماڈل کو سیکھنا چاہیے تھوڑا. اس میں اتنی بڑی آبادی کو کس طرح پاورٹی لائن سے اٹھا کے اوپر لے کے آئے. آخر کہیں نہ کہیں اس نے تو اسٹیبل میئرز لیے ہیں, کہیں نہ کہیں اس نے ایسے زون, کمفرٹیبل زون کریٹ کیے ہیں اپنی اکانومی کے لیے, اپنے لوگوں کے لیے, کہ آج وہ ایک دنیا کی بہت بڑی طاقت کو طلب کر رہا ہے یا مقابلہ کر رہا ہے, یہ کمپیٹ کرنا ہے. اچھا, ہر دفعہ ہر ہفتے میں ایک پروگرام ہم کیا کریں گے. ناظرین آپ کے لیے بھی یہ ہے کہ اگر آپ سوالات پوچھیں تو اس کے جوابات دینے کی کوشش کریں گے. آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا, اس کے مطابق نیکسٹ پروگرام ہم کریں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. تھینک یو. کیا سر زبردست ہو گیا نا, اس لیے میں نے اس کو جانے دیا. اچھا